وعلى سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمين المتين الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے سب سے پہلے حضور نبی کریم تاجدار مدینہ رحمت عالم نور مجسم آقا نامدار مدینہ کے تاجدار دونوں عالم کے مالک و مختار حضور کائنات محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ اقدس میں جھوم جھوم کے درود پاک کا نذرانہ پیش کریں اور پڑھے باواز بلند اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ. رب تعالیٰ قرآن المجید الفرقان الحمید میں ارشاد فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. اور دور رکھا جائے گا دوزخ سے جو سب سے بڑا پرہیزگار ہوگا, جو اپنا مال دیتا ہے اس کا مال ستھرا ہو, بے شک وہ قریب ہے کہ وہ رب راضی ہوگا. حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت بلال کو بہت گنا قیمت پر خرید کر آزاد کیا تو کفار مکہ کو ان کے اوپر بہت حیرت زدہ ہوئی کہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایسا کیوں کیا, شاید حضرت بلال کا ان پر کوئی احسان ہوا احسان ہوگا. اس وقت یہ آیت نازل ہوئی اور رب تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَسَيُجَنَّبُهَا الْأَتْقَى الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَزَكَّى وَمَا لِأَحَدٍ عِندَهُ مِن نِعْمَةٍ تُجْزَى إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ رَبِّهِ الْأَعْلَى وَلَسَوْفَ يَرْضَى. اور دور رکھا جائے گا دوزخ سے جو سب سے بڑا پرہیزگار ہوگا, جو اپنا مال دیتا ہے اس کا مال ستھرا, بے شک وہ قریب کے رب راضی ہوگا. یہ کام حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا اللہ تعالی کے رضا کے لیے تھا, نہ کسی احسان کا بدلہ, نہ بدلے کا احسان. بہت سے لوگ جو غلامی کی زندگی بسر کر رہے تھے ان کو خرید کر آزاد کر دیا. بزرگوں اور دوستوں, حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ذات مقدسہ محتاج تعارف نہیں. جب فاران کی چونٹیوں سے آفتاب اسلام بلند ہوا تو محلے میں انسانیت سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت اسلامی دی تو سرکار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوت اسلامی دی سب سے پہلے وہ قلب مطہر جس نے اسلام کو اپنے دل کے اندر جذب کیا, سب سے پہلے وہ مرد جس نے اپنے دل کو ایمان کی نورانی دعوت کا نشیب بنایا وہ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مبارک دل ہے. کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کو قول فعل میں امانت و دیانت تھی؟ کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے طبیعت میں شفقت تھی؟ کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے خلوت میں جلوت تھی؟ کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے امامت کے ساتھ ساتھ عدالت تھی؟ کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کے دعا میں قبولیت تھی؟ کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بلکہ جس کو دیکھنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاوت تھی, بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا, بیان ہو کس زبان سے مرتبہ صدیق اکبر کا, اے یار غار محبوب خدا صدیق اکبر کا, لٹایا کر کئی بار اس محبت سے کہ لٹ لٹ کے حسن گھر بن گیا صدیق اکبر کا. کون صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ملائکہ حضور آستانے عالیہ پر حاضر و مقر قربان جاؤ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات مقدسہ پر, جن کے گھر حضور دو دو مرتبہ تشریف لے جاتے ہیں. حدیث پاک میں ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ ارشاد فرماتی ہے کہ جب سے میں نے ہوش سنبھالا ہے اپنے والدین کو دین کی پیروی کرتے دیکھا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے گھر آتے صبح و شام ہمارے گھر آتے وقت دیکھا. حدیث پاک میں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے اللہ تعالیٰ کے لیے حج کیا گویا وہ ایسا ہو گیا جس نے اس کے ماں نے اس کو ابھی جنا ہو. جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کے ذمہ کوئی گناہ نہیں ہوتا, جب بچہ پیدا ہوتا ہے گناہوں سے صاف ہو جاتا ہے, جب بچہ پیدا ہوتا ہے گناہوں سے ستھرا ہو جاتا ہے. لیکن جو کعبے کا حج کرنے والا حاجی ہو, قرآن پڑھنے والا قاری ہو, یاد کرنے والا غازی ہو لیکن حضور کو ایمان کے ساتھ دیکھنے والا صحابی ہو, حضور کو ایمان کے ساتھ دیکھنے والا صحابی ہو
काबे की जियारत करने से हकदार जन्नत के बनते हैं, भला हम उनको क्या समझे जो यार घर में रहते हैं। कौन सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला जिन्होंने कलमा पढ़ा तो कलमे वाले को देखा, अजान सुनी तो अजान वाले को देखा, कुरान पढ़ा तो साहिबे कुरान को देखा, और दुरूद पढ़ा तो दुरूद वाले को देखा। आपकी शान हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ यूं बयान फरमाई سعد بن خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساروں میں سارے انسانوں میں مجھ پر اپنے مال میں صحبت رکھنے والا ابو بکر صدیق ہے۔ ایک مرتبہ کو واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک انگوٹھی دی کہ اے ابو بکر پیارے صدیق ادھر آؤ، اس پہ لا الہ الا اللہ لکھوا کے لے کے آ جاؤ۔ ابو بکر صدیق نقاش کے پاس گئے اور کہا اس پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لکھ دو۔ جب یہ نقاش نے یہ پورا کلمہ اس انگوٹھی پہ لکھ دیا تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے وہ انگوٹھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کی تو حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ کر کہا اے پیارے صدیق میں نے تو بس لا الہ الا اللہ لکھوانے کو کہا تھا، یہ زائد الف کیوں لکھوا دیے؟ اس پر تو لکھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ کیوں لکھوائے؟ کیا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ کے قدموں میں قرآن، میری جان آپ کے قدموں میں قرآن، میں اس وقت یہ گوارا نہ کر پایا کہ میرے نبی کے نام کو رب کے نام سے جدا کرو، رہا میرا نام جو میں نے نہیں لکھوایا۔ اتنے کہتے ہی حضرت جبرائیل علیہ السلام وہاں پہ تشریف لاتے ہیں کہ اس انگوٹھی میں ابو بکر صدیق کا بھی نام ہے، کہ رب تعالیٰ اشارہ فرماتا ہے کہ جب ابو بکر نے میرا نبی کا نام میرے سے جدا کرنا نہ فرمایا تو میں نے میرے نبی سے ابو بکر کا نام جدا کرنا گوارا نہ فرمایا۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے کہ محبوبہ محبوب حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اشارہ فرماتی ہے کہ آسمان میں ستارے جگمگا رہے تھے، میں نے دیکھ کے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا کسی کی نیکیا آسمان کی ستاروں کے برابر ہو سکتی ہے؟ تو ام المؤمنین سیدنا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کہ سوال اس لیے پوچھنا تھا کہ میرے حضور کو سارے آسمان کے ستاروں کا بھی علم ہے اور اپنی امت کی نیکیوں کا بھی علم ہے۔ تو یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ہاں عمر ہے جن کی نیکی آسمان کے ستاروں کے برابر ہے۔ تو یہ کہتے ہی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہے کیا رسول اللہ میرے والد ابو بکر صدیق کی نیکیا کہے کہ سن عائشہ سن، ابو بکر صدیق کی ایک نیکی اور عمر رضی اللہ تعالیٰ کی ساری نیکیوں کے برابر ہے۔ حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہیں سے گزر رہے ہوتے ہیں کہ علی رضی اللہ تعالیٰ لکھ جاتے ہیں کہ مسکرانے لگتے ہیں۔ علی رضی اللہ تعالیٰ پوچھتے ہیں پیارے صدیق کیوں مسکرا رہے ہو؟ کہ مجھے وہ بات یاد آئے گی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ علی جس کو ٹکٹ دے گا جنت میں جانے کی اجازت دے گا وہی جنت میں جائے گا۔ تو علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت مسکرا کے بولتے ہیں اے پیارے صدیق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی تو کہا تھا، اے علی اسی کو ٹکٹ دینا اسی میں جنت کی جانے کو اجازت دینا جس کے دل میں ابو بکر صدیق کی محبت ہو۔ کہاں کہاں جلاؤں میں روشن کچرا کا، السلام علیکم علی البلاد۔